किसी के अगर क्वेश्चंस होंगे तो लास्ट पे लेक्चर जैसे खत्म होगा तो उस टाइम पे वो बोल सकते हैं, ठीक है। होटल, होटल जो होता है उसको कहते हैं फुंदक। फुंदक, फुंदक होटल। और इसकी जो जमा होती है होटल्स, फनादिक। फनादिक यानी होटल्स। क्या आपके होटल में कमरा मिल जाएगा, यानी मुझे मिल जाएगा, कहना है या मिल जाएगा। लिटरली अपने आप को कहने के लिए अहसल कह सकते हैं यहाँ पे। मुमकिन अहसल या मुमकिन हसल गुरफा फिल फंदक। मुमकिन, क्या, कैन, हसल मिल जाए, गुरफा कमरा, फी मतलब में, अल्फंदक, फंदक हो गया होटल, काफ लग गया तो तुम्हारा फंदकक। सो फंदकक योर, क्या नाम है, योर होटल। क्या आपके होटल में कमरा मिल जाएगा। मुमकिन हसल गुरफत, गुरफा फिल फंदकक। मैं दो बिस्तर वाला कमरा लेना चाहता हूँ। मुझे ज़रूरत है, या कह सकते हैं मुझे ज़रूरत है दो बेड वाला जो रूम है उसकी। अहताज गुरफा बिसरीरेन, बे, विद। अहताज का पता है, अहताज का मतलब होता है आई नीड, मुझे ज़रूरत है। अहताज मुझे ज़रूरत है। अहताज आप फीमेल कह सकती हैं, या आप यहाँ पे मोहताज कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इतना मोहताज बहुत ज़्यादा वो अरनी लफ्ज़ यूज़ कर, अहताज में ज़रूरत है। या यहाँ पे आप लोग इब्गा या उरीद यूज़ कर सकते हैं। इब्गा गुरफा, मुझे चाहिए कमरा, या उरीद गुरफा, यूएई से हैं वो उरीद का लफ्ज़ यूज़ कर सकते हैं। उरीद गुरफा, मुझे कमरा चाहिए, बिसरीरेन, विद टू बेड्स। शरीर बेड को कहते हैं शरीरेन, रे मतलब ये रेन, शरीरेन हो गए दो बेड, तो बे साथ, विद। अहताज या अबगा या उरीद गुरफा बिसरीरेन, मुझे दो बिस्तर वाला बेड चाहिए, रूम चाहिए। कमरे का एक दिन का कितना किराया है। कम इजार गुरफा लियोम फकत, या लियोम वाहिद। दोनों से कह सकते हैं। कम कितना, इजार का मतलब होता है रेंट, रेंट को कहते हैं इजार, किराया। अलगुरफा द कमरा, द रूम। लियोम ले के लिए, लियोम के लिए, दिन के लिए, लियोम दिन के लिए। फकत ओनली, एक सिर्फ सिर्फ एक दिन के लिए। हाउ मच द रूम रेंट, हाउ मच द रूम रेंट फॉर वन डे। कम इजार अलगुरफा लियोम फकत। كم إيجار الغرفة ليوم فقط، या कम إيجار الغرفة ليوم واحد، एक दिन का, ऐसे भी कह सकते हैं। क्या आप खाना देंगे या हम बाहर से खाएं। हल ताती, हल का मतलब होता है क्या। यहाँ पे डिड यू कह सकते हैं। हल क्या, पूछने के लिए, इज इट के लिए। हल ताती, ताती आप देंगे, ताती आप दोगे, आप देंगे। अल अकल, अल अकल द फूड, खाना। ओ, या नाकल हम खाएं, नाकल हम खाते हैं, हम खाएं। मिन मतलब से, बर्रा आउटसाइड बाहर। हल ताती अल अकल, आओ या नाकल हम खाएं, मिन बर्रा बाहर से। क्या आप खाना देंगे या बाहर से खाएं। हल ताती अल अकल ओ नाकल मिन बर्रा। आपका होटल हमें क्या सहूलियात देगा। विश, विश लफ्ज बहुत कम पहले यूज किया, नहीं शायद यूज किया। विश का लफ्ज है, विश, इश को ही विश करके बोलते हैं। इश, विश, ये दोनों सऊदी डियालेक्ट में बोला जाता है। इश जो है दूसरी जगह बोल सकते हैं, लेकिन विश जो है सऊदी में बोला जाता है, नजदी या हिजाजी डियालेक्ट के अंदर। विश मतलब क्या, इश या विश सेम है। विश अल तसहीलात, तसहीलात होते हैं सहूलतें, सहूलत, तसहील, सहूलत, तसहीलात। अल तसहीलात मतलब द फैसिलिटीज, सहूलतें। ताती,
تعتی آپ دیں گے, یہاں پہ بھی ہم تعتی کا لفظ یوز کرتے, تعتی تم دیتے ہو, ٹھیک ہے. الفندقك تمہارا ہوٹل, وش التسهيلات تعاتی الفندقك تمہارا ہوٹل یا آپ کا ہوٹل ہمیں کیا سہولیات دے گا. یہی ہے آج کا لیکچر. اس کے ساتھ اب کوئی دہرانا چاہتے ہیں دہرا سکتے ہیں ہمارے ساتھ. چلیں, کون دہرانا چاہ رہا ہے؟ یلا حسن. الو. یس سر. يلا یس سر. يلا ابدأ. ہوٹل فندق. فندق, کیا ايوه. آپ کے ہوٹل میں کمرہ مل جائے گا؟ مم. ممکن حصل حصل مل جائے گا. مم. غرفہ کمرہ. مم. فی میں. مم. الفندق ہوٹل آپ کے ہوٹل میں. فندقك فندقك. کوک کوک ہاں, آپ کے ہوٹل کوک نہیں, کوک نہیں, فندقك قاف کے ساتھ کاف ہے, فندقك فی الفندق. فندق. اوکے فندق. اے فندقك بھی نہیں ہے, فندقك. فندق. اے فندقك, فندق فندق بول دیا نا, فندق فندق بول دیا آپ نے, کاف اس کے ساتھ ایڈ کر دینا, فندقك ہو گیا. فندقك تمہارا ہوٹل. تمہارا ہوٹل. اوکے تو ممکن. ابھی یہاں پہ کمفرٹیبل نہیں فندقک بولنے میں, تو آپ ایک اور بھی لفظ بول سکتے ہیں, فندق تباک, لیکن وہ تھوڑا سا لمبا ہو جاتا ہے. فندقک یعنی کہنے کے لیے تمہارا ہوٹل, سمپل. آپ کے ہوٹل فندق آپ کے ہوٹل. یا ممکن حصل غرفہ من فندق. فندقک صحیح. میں 2 بستر والا کمرہ لینا چاہتا ہوں. احتاج چاہتا ہوں, میں چاہتا ہوں. احتاج مجھے ضرورت ہے, ایکچول میں بتایا آپ کو, اس کا مطلب مجھے ضرورت ہے. میں چاہتا ہوں کے لیے آپ یوز کریں گے ابغا یا ارید. سو احتاج مجھے ضرورت ہے. مجھے ضرورت ہے, یا ضرورت ہے, اچھا مجھے ضرورت ہے, یا احتاج ٹھیک ہے. احتاج غرفہ غرفہ بسریرین. بسریرین, بسریرین. بسریرین. سو با 2 کریکٹ. با ٹو نہیں, با ود کے ساتھ, والا جس کو کہہ سکتے ہیں, بستر والا, ود. اچھا اوکے, with 2 beds. ہاں, با سریرین is 2 beds. یا بسریرین ود 2 بیڈس. سریرین is bed correct. یا سریرین 2 بیڈس, سریر بیڈ, سریرین 2 بیڈ. یا and ba with. با ود, یا کے تو ساتھ. احتاج is میں چاہتا ہوں, میں مجھے I require. ضرورت ہے, آئی نیڈ. اچھا یہاں پہ I سارے need. میں نے ریکارڈ کروا دیے ہیں, بعد میں آپ اس کو سن سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. کمرے کا ایک دن کا کرایہ کتنا ہے؟ کم ایجار. الغرفہ غرفہ لیوم. لیوم لیوم لیوم. کمرے کم کتنا ایجار کرایہ. الغرفہ روم لیوم ایک دن. لیوم کے لیے, دن کے لیے, فقط صرف دن کے لیے, صرف فقط اونلی. اوکے. فقط اونلی. کیا آپ کھانا دیں گے یا ہم باہر سے کھائیں؟ حل تعدی الاکل الاکل او ناکل من برا. الاکل ہم آپ کھانا کا الاکل کھانا, اور ناکل اور ہم باہر سے کھانا منگا لیں. من برا باہر, من سے برا باہر. ناکل ہم کھاتے ہیں, ناکل نون, نحنو, احنا. ناکل جہاں پہ نون آتا ہے مطلب وی کی بات کر رہے ہیں, ہم زیادہ کی بات کر رہے ہیں, وہی ضرور آئے گا. اوکے, ناکل ہم کھاتے ہیں. اور یار ہم کھائیں پوچھ رہے ہیں, حل لگا دیا تو پوچھ رہے ہیں, سارا کوشچن ہے. اوکے چلیں. آپ کا ہوٹل ہمیں کیا سہولیات دے گا؟ یس. وش التسہیلات تعطی الفندق. الفندقك. الفندق. ایوہ صحیح, پرفیکٹ. وش آپ نے کیا بتایا تھا؟ وش مطلب کیا, وش یا اش, وش اش مطلب کیا. تسہیلات سہولیات. تسہیلات سہولیات. آپ کا
ہوٹل. تعتني دے گا آپ کا ہوٹل الفندقك. یا صحیح. آتینی، آتینی جو ہم نے پڑھا تھا، آتینی